अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसे कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की चौधरी शुगर मिल्स केस में तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर कर ली है। पाकिस्तान में वज़ारत दाखिला ने जमीयत उलमाए इस्लाम की ज़ैली तंजीम अंसारुल इस्लाम पर पाबंदी आयद करते हुए चारों सूबों को तंजीम के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर साहिवाल में इस साल के आगाज़ पर पुलिस के हाथों कौमी शाहराह पर 4 अफराद की हलाकत के लर्ज़ाखेज़ वाक़े ने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया था। ताहम महज 9 माह बाद इस वाक़े में मुलव्वस मुलज़िमान की रिहाई पर पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ पर सवालात उठाए जा रहे हैं। पाकिस्तान की वज़ीर ममलकत बराए माहौलियाती तब्दीली ज़रताज गुल ने कहा है कि पाकिस्तान में अब 4 मौसम नहीं रहे हैं। मौसमियाती तब्दीलियों के बाइस मुल्क की ज़राअत पर मनफी असरात मुरतब हुए हैं, जिसकी वजह से ज़रई पैदावार में खासी कमी वाक़ई हुई है। बांग्लादेश की एक अदालत ने एक 19 साला तालिबा को जिनसी तौर पर हिरासत किए जाने के बाद जिंदा जलाकर हलाक किए जाने के मुकदमे में 16 अफराद को सजाए मौत सुनाई है। भारत की सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी हुकूमत को जम्मू और कश्मीर में मवासलात और इंटरनेट पर आयद पाबंदियां खत्म करने के बारे में लाहे अमल पेश करने का हुक्म दिया है। अफगानिस्तान के सूबे नंगरहार के ओहदेदार ने तस्दीक की है कि जलालाबाद पुलिस ज़िले में जुमे के रोज़ एक खुदकुश हमले में अफगान इंटेलिजेंस की खुसूसी फोर्स को निशाना बनाया गया है। इराक़ के दारुल हुकूमत बगदाद में जुमे के रोज़ हुकूमत के खिलाफ होने वाले ताज़ा तरीन मुजाहिरों में कम अज़ कम 2 एहतजाजी हलाक हो गए हैं। और अमरीकी फ़ौज में मनसूबाबंदी करने वाले सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस ऐलान की हिमायत कर रहे हैं कि शाम में तेल के कुओं का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। और जनूबी और शिमाली कैलिफोर्निया के जंगलों में आग भड़क उठी है। ये थी शायद सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की चौधरी शुगर मिल्स केस में तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर कर ली है। नवाज शरीफ लाहौर के सर्विसेज अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं, जिनकी तिब्बी बुनियादों पर मुकदमात से जमानत पर रिहाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरखास्तों पर अलग अलग समाअत हुई। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने जुमे को नवाज शरीफ की दरखास्त की समाअत की। नवाज शरीफ के मेडिकल बोर्ड के सरबराह डॉक्टर महमूद अयाज अदालत में पेश हुए और बताया कि साबिक वज़ीर आज़म की हालत तशवीशनाक है और उन्हें जानलेवा बीमारियां लाहिक हैं। इसके बाद शहबाज शरीफ का कहना था, ये हर आदमी के लिए आई ओपनर है कि एक गरीब शख्स स्टेट मशीनरी के खिलाफ नहीं खड़ा हो सकता सामने। और ये साहिवाल का जो वाकया है, ये पाकिस्तान की तमाम डेमोक्रेटिक फोर्सेस की को और बैनुल अक़वामी जो लिबरल लोग हैं, जो ह्यूमन राइट्स के लोग हैं, उनके लिए आई ओपनर है। हजरत चाहते हैं ये राजा जुल्करनैन थे, एडवोकेट, जो पंजाब में साहिवाल के केस के बारे में बात कर रहे थे। पाकिस्तान में वज़ारत दाखिला ने जमीयत उलमाए इस्लाम की ज़ैली तंजीम अंसारुल इस्लाम पर पाबंदी आयद करते हुए चारों सूबों को तंजीम के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी है। वज़ारत दाखिला ने जमीयत उलमाए इस्लाम फ़े की ज़ैली तंजीम अंसारुल इस्लाम पर पाबंदी आयद करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जबकि चारों सूबों को हिदायत दी है कि अंसारुल इस्लाम के खिलाफ कार्रवाई की जाए। अंसारुल इस्लाम के इस्लामाबाद आने पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। पाकिस्तान की वज़ीर ममलकत बराए माहौलियाती तब्दीली ज़रताज गुल ने कहा है कि पाकिस्तान में अब 4 मौसम नहीं रहे। मौसमियाती तब्दीलियों के बाइस मुल्क की ज़राअत पर मनफी असरात मुरतब हुए हैं, जिसकी वजह से ज़रई पैदावार में खासी कमी वाक़ई हुई है। ज़रताज गुल ने खदशा ज़ाहिर किया है कि मौसमियाती तग़य्युरात के बाइस पाकिस्तान को फूड सिक्योरिटी यानी ग़िज़ाई क़िल्लत के ख़तरात लाहिक हो सकते हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका को दिए गए खुसूसी इंटरव्यू में वज़ीर ममलकत बराए माहौलियात ज़रताज गुल वज़ीर का कहना था कि गुज़श्ता साल गंदम और कपास की पैदावार में
خاصی کمی ہوئی ہے اور درمیانے موسم کی فصلیں کاشت نہیں کی جا رہی، جس کی بڑی وجہ موسمیاتی تبدیلیاں ہیں۔ بنگلہ دیش کی ایک عدالت نے ایک 19 سالہ طالبہ کو جنسی طور پر ہراساں کیے جانے کے بعد زندہ جلا کر ہلاک کیے جانے کے مقدمے میں 16 افراد کو سزائے موت سنائی ہے۔ اپریل کے سانحے کے خلاف پورے ملک میں زبردست احتجاج ہوا تھا۔ اس بارے میں ایک رپورٹ ہمارے پاس ہے، نئی دہلی سے سہیل انجم نے بھیجی ہے، ہم آپ کے لیے پیش کریں گے۔ بھارت کی سپریم کورٹ نے مرکزی حکومت کو جموں و کشمیر میں مواصلات اور انٹرنیٹ پر عائد پابندیاں ختم کرنے کے بارے میں لائحہ عمل پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ بھارتی اخبار ٹائمز آف انڈیا کے مطابق جمعرات کے روز ہونے والی سماعت میں سپریم کورٹ نے کہا کہ لوگوں کی نقل و حمل اور انٹرنیٹ پر عائد پابندیوں پر نظر ثانی کی جانی چاہیے۔ سماعت کے دوران بینچ نے سوال اٹھایا کہ وادی میں عائد پابندیوں کو 2 ماہ ہو گئے ہیں، مزید کتنا عرصہ یہ پابندیاں عائد رہیں گی۔ بینچ میں شامل جسٹس رمانہ کا دوران سماعت کہنا تھا کہ جموں و کشمیر میں امن و امان قائم رکھنے کے دیگر طریقے بھی ہیں، اور بھارت کے زیر انتظام جموں و کشمیر میں 24 اکتوبر کو گاؤں کی سطح پر پنچایتی کونسل کے انتخابات منعقد ہوئے۔ انتخابات کا انعقاد ایک ایسے وقت پر کیا گیا جب کشمیر میں مکمل لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے۔ مقامی سیاستدان زیر حراست ہیں اور زیادہ تر سیاسی جماعتوں نے بائیکاٹ کر رکھا ہے۔ افغانستان کے صوبے ننگرہار کے عہدیدار نے تصدیق کی ہے کہ جلال آباد پولیس ضلع میں جمعے کے روز ایک خودکش حملے میں افغان انٹیلیجنس کی خصوصی فورس کو نشانہ بنایا گیا۔ ننگرہار صوبے کے گورنر کے ترجمان عطا اللہ خگانی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ یہ حملہ جلال آباد ایئرپورٹ کے قریب ہوا۔ NDS-2 اسپیشل فورس جلال آباد ایئرپورٹ پر تعینات ہے۔ ابھی تک جانی اور مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ اسی اثنا میں افغان سیکورٹی فورسز شمالی افغانستان میں پچھلے 2 روز میں 2 اہم ضلعوں پر قبضہ واگزار کرانے میں کامیاب ہو گئی ہیں۔ افغان وزارت دفاع نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ تاخار صوبے کے درقد ضلعی مرکز پر جمعے کی شام قبضہ واپس لیا گیا۔ افغان سیکورٹی فورسز نے بغلان صوبے کے دہانہ غوری ضلع مرکز پر بدھ کے روز قبضہ طالبان سے واپس لے لیا۔ پچھلے 3 سال سے طالبان اس پر قابض تھے۔ عراق کے دارالحکومت بغداد میں جمعے کے روز حکومت کے خلاف ہونے والے تازہ ترین مظاہروں میں کم از کم 2 احتجاجی ہلاک ہو گئے ہیں۔ عہدیداروں نے بتایا ہے کہ بغداد کے انتہائی سیکیورٹی والے علاقے سے ہزارہا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے سیکیورٹی فورسز نے آنسو گیس استعمال کی۔ سرگرم کارکنوں نے لوگوں سے جمعے کے روز احتجاج کے لیے سڑکوں پر آنے کی اپیل کی تھی، جو وزیر اعظم عبدالعادی مہدی کے اقتدار میں آنے کی سالگرہ کا دن ہے۔ ملک کی اعلیٰ شیعہ اتھارٹی نے بھی آج کے دن کو مطلوبہ اصلاحات کو نافذ کرنے کی حتمی تاریخ قرار دیا تھا۔ امریکی فوج میں منصوبہ بندی کرنے والے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس اعلان کی حمایت کر رہے ہیں کہ شام میں تیل کے کنوؤں کا تحفظ کیا جائے اور انہیں داعش گروپ اور دوسرے فعال دشمنوں سے بچانے کے لیے مزید آلات بھیجنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ دفاع کے ایک عہدیدار نے جمعرات کے روز بتایا کہ امریکہ شام میں ابھی بھی امریکی فوجیوں کی صف آرائی کے لیے کام کر رہا ہے اور یہ شمالی شام میں شامی جمہوری فورس کے تعاون سے کیا جا رہا ہے۔ اور امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے ترکی کی جانب سے سرحد پار شامی کرد جنگجوؤں پر فوجی حملے کی مذمت کی ہے۔ ترکی نے یہ کارروائی ایک ایسے وقت میں کی تھی جب شام سے امریکی فوجوں کے انخلاء کے معاملے پر گزشتہ 4 دنوں سے اختلاف رائے جاری ہے۔ برسلز میں جرمن مارشل فنڈ سے خطاب کرتے ہوئے ایسپر نے کہا کہ ترکی کی جانب سے شام میں بلا جواز مداخلت کے نتیجے میں حالیہ برسوں میں حاصل کردہ کامیابی کو خطرہ لاحق ہے۔ بقول ان کے ترکی نے ہمیں پریشان کن صورتحال میں ڈال دیا ہے اور میرے خیال میں مداخلت کا کوئی جواز نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں صدر اردوان مداخلت کا بہانہ ڈھونڈ رہے تھے، جبکہ اس بات کا کوئی امکان نہیں تھا کہ ہم نیٹو کے ایک اتحادی کے خلاف لڑائی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ترکی غلط سمت پر چل پڑا ہے اور روس سے قربت کی جانب بڑھ رہا ہے۔ جنوبی اور شمالی کیلیفورنیا کے جنگلوں میں آگ بھڑک اٹھی ہے، جس کے باعث کم از کم 50,000 افراد کو وہاں سے انخلا کرنا پڑا ہے۔ پیسیفک گیس اینڈ الیکٹرک نے آگ کو پھیلنے سے روکنے کے لیے ہزارہا صارفین کے لیے بجلی کی فراہمی بند کر دی ہے۔ سنوما کاؤنٹی کے شیرف مارک پیٹرک نے لوگوں سے انخلا کی ہدایات پر عمل کرنے کی تائید کی ہے۔
اس کے ساتھ ہی فیس بک لائیو سے ہمارا یہ بلیٹن ختم ہوتا ہے، لیکن ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو ابھی جاری ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔